बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के अदारा बराए समाजी तश्कील नौ के प्रोग्राम सीरीज़ हम पाकिस्तानी में मैं डॉक्टर अफशान हुमा आज आपसे मुखातिब हूँ। इस प्रोग्राम में हम बात करने वाले हैं तालीम और ख़ुसूसी तौर पर तालीम व हकूक नस्वां पर। हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं डॉक्टर सिदरा रिजवान, हम उन्हें खुश आमदेद कहते हैं। डॉक्टर साहब, हम आज अपनी गुफ्तगू का आगाज़ यहाँ से करते हैं कि तालीम क्यों ज़रूरी है किसी भी इंसान के लिए या माशरती सतह पर, आप तालीम की अहमियत कैसे देखती हैं? ये तालीम जो है ना वो इंसान में शऊर पैदा करती है और शऊर से इंसान जो है वो अच्छे और बुरे की तमीज़ कर सकता है। और क्योंकि अल्लाह पाक ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया है तो मेरे ख्याल से अशरफुल मखलूकात हम तभी सही मानों में होंगे जब हम अच्छे और बुरे में फ़र्क करने के काबिल हो जाएंगे। और जब इंसान अच्छे और बुरे में फ़र्क करने के काबिल हो जाता है तो वो अपनी जो बततरीज अमल है उसकी तरक्की का वो शुरू हो जाता है। और एक अल्लाह ताला ने इंसान में फितरत रखी अच्छाई की तरफ जाने की, तो इंसान बेहतरी की तरफ, अपनी बेहतरी की तरफ जब इंसान गामजन होता है तो उसमें तालीम बहुत ज़्यादा पार्ट प्ले करती है। और हर माशरे का इंसान जब बेहतरी की तरफ जाएगा तो ऑब्वियसली पूरा माशरा भी डेवलपमेंट की तरफ खुद ब खुद चला जाएगा। तो तालीम यहाँ बहुत ज़्यादा रोल प्ले करती है। और फिर तालीम हर तरह की तालीम है। देखें, हम अपने माशरे से जब बच्चा पैदा होता है तो माँ की गोद को पहली दरसगाह कहा जाता है। तो क्या है वहाँ एथिकल चीज़ें, वैल्यूज़, नॉर्म्स, ये अपने घर से बच्चा लेके आता है। तो ये भी तालीम है। जो हम मदारस में, स्कूलों में, इंस्टीट्यूशंस में लेते हैं वो फॉर्मल तालीम है, लेकिन ये इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल तालीम भी साथ साथ इंसान की ज़िंदगी के साथ साथ इंसान सीखता जाता है और ये सारा अमल तालीम का ही है। जब आपने फॉर्मल एजुकेशन की बात की जो हम अपने इदारों में देते हैं, तो आप क्या समझती हैं कि इदारों में दी जाने वाली तालीम, एक तो आपने कहा वैल्यूज़ हों, उसको अच्छाई बुराई की तमीज़ आए डेफिनेटली, उसके अलावा आपके ख्याल में जो एजुकेशन इदारों में दी जानी है उसमें और कौन से एलिमेंट्स का होना ज़रूरी है? देखिए, एक तो आप कह देना कि एक तो सब्जेक्ट रिलेटेड तालीम दी जाती है कि आपने किन मज़ामीन में आगे जाके प्रॉस्पर करना है और किन मज़ामीन की ज़रूरत है, किस उम्र के बच्चों को कौन कौन सी चीज़ों का जानना ज़रूरी है, वो आपको इंस्टीट्यूशन में दी जाती हैं। लेकिन इंस्टीट्यूशन का काम सिर्फ तालीम का नहीं है, तरबियत का भी है। जिस तरह मैंने बात की कि अपने घर से लेके जाता है वो एथिक्स और वैल्यूज़, सारी इकदार, लेकिन साथ साथ ये जब बच्चा स्कूल में जाता है, किसी भी इंस्टीट्यूशन में जाता है, तो तालीम के साथ साथ तरबियत का भी अमल जारी रहना बहुत ज़रूरी है। तो ये चीज़ें साथ साथ चलती हैं, आप इनको अलग नहीं कर सकते। ठीक है, और आपके ख्याल में तालीम या एजुकेशन इकोनॉमिक डेवलपमेंट का हिस्सा कैसे बनती है किसी मुल्क के? देखिए, जब कोई तालीम याफ्ता होता है, कोई डिग्री होल्डर होता है वो, या कोई हुनरमंद होता है, ज़रूरी नहीं है कि आप डिग्री लें, आप कोई ना कोई स्किल भी सीख सकते हैं, तालीम आपको स्किल सिखाती है। तो जब आप किसी मुल्क की इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जब आप कमाने के काबिल हो जाते हैं, यानी कि आपकी अर्निंग शुरू हो जाती है और आप पर कैपिटा इनकम ऐड कर रहे होते हैं किसी मुल्क की, तो जिस तरह आप कंट्रीब्यूट करते जाते हैं उस मुल्क की पर कैपिटा इनकम में, तो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में वो कंट्रीब्यूट करती चली जाती है। तो इस तरह जितना ज़्यादा आप, जितने हाईली क्वालिफाइड होंगे, जितने ज़्यादा अर्निंग आपकी कैपेसिटी होगी, उतना ज़्यादा आप इकोनॉमिक डेवलपमेंट में अपना पार्ट प्ले कर सकते हैं। तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि एक तरफ तो एजुकेशन सिविक रिस्पॉन्सिबिलिटी सिखा रही है, यानी कि आपने लोगों के साथ रहना कैसे है, बर्ताव कैसे करना है, आप एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न कैसे होंगे, और दूसरी तरफ एजुकेशन वो स्किल्स प्रोवाइड कर रही है जो साइंस, टेक्नोलॉजी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट किसी भी तरह की मुल्क में होनी है, उसके लिए ह्यूमन रिसोर्स दे रही होगी। आपने बात की कि तालीम ऐड करती है, तो देखें, इंसान को ह्यूमन बींग कहा जाता है, तो इस ह्यूमन बीइंग को ह्यूमन कैपिटल में चेंज करने में तालीम का बहुत बड़ा हाथ है। कोई भी इंसान जब कैपिटल की तरफ चला जाता है, वो ह्यूमन कैपिटल हो जाता है, किसी भी मुल्क का असासा हो जाता है, ह्यूमन बीइंग से ह्यूमन कैपिटल हो जाता है, सरमाया बन जाता है वो उस कौम का, तो वो ऑटोमेटिकली जब सरमाया होगा तो उसकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में कॉन्ट्रीब्यूट करेगा। आप पाकिस्तान में तालीम के अमल को कैसे देखती हैं? एक तो ये कि पाकिस्तान में एजुकेशनल फैसिलिटीज़ की प्रोविज़न कैसी है, और दूसरा लोगों में क्या रुझान पाया जाता है तालीम की तरफ? देखिए, जिस तरह के एक डेवलपिंग कंट्री है पाकिस्तान, बहुत से एफ़र्ट्स हो रहे हैं लेकिन अभी भी आइडियल सिचुएशन नहीं है। पाकिस्तान में अभी भी 51.52 मिलियन चिल्ड्रन जो हैं, जो बच्चे हैं, वो एज है उनकी 5 से 16 साल, ठीक है, और उसमें से 28.68 मिलियन बच्चे जो हैं वो स्कूल में जाते हैं प्री प्राइमरी और हायर तक, ठीक है, और 22.84 मिलियन बच्चे अभी भी हमारे आउट ऑफ स्कूल हैं। आउट ऑफ स्कूल मींस जो कभी स्कूल नहीं गए। तो आप कंडीशन देख लें, पाकिस्तान की कंडीशन क्या है, इन
اعداد و شمار سے آپ کو کافی اندازہ ہو جانا چاہیے. اور پھر جو ہمارا انرولمنٹ ریٹ ہے نا, وہ کالجز میں جا کے پرائمری میں تو ہم, کیونکہ یونیورسل پرائمری ایجوکیشن, ملینیم ڈیولپمنٹ گولز, ان کا آپ نے بڑا نام سنا ہوگا اور اس پہ کام بھی بہت ہو رہا ہے, لیکن ابھی تک ہم اس کے اہداف کو اہداف ہم پورے نہیں کر سکے ہیں. ابھی تک ہم یونیورسل پرائمری ایجوکیشن اچیو نہیں کر سکے ہیں کہ ہم اپنے ملک کے ہر 5 سے 18 سال والے بچے کے لیے, 16 سال کے بچے کے لیے اسکول جانے انرولمنٹ, تو ابھی تک ہم نے وہ پورا نہیں کیا ہے. تو یہ والی جو ہماری کنڈیشن ہے نا, اس یہ ابھی اس پہ کافی کام کرنا ہے. جیسے کہ آپ بتا رہی ہیں کہ 28 ملین اور 22 ملین, اس سے ایسے لگتا ہے کہ آلموسٹ 40-45% سے بھی زیادہ بچے ابھی تک باہر ہیں. تو آپ کچھ وجوہات دیکھتی ہیں کہ معاشرے میں یا کچھ علاقوں میں جہاں پہ انرولمنٹ کم ہے, وہاں اس کے میجر ریزنز کیا ہیں, لوگ تعلیم میں اپنے بچوں کو کیوں نہیں بھیجواتے ہیں؟ دیکھیے, تعلیم میں بچوں کو اسکول نہ بھیجنے میں سب سے جو بڑا ایلیمنٹ ہے نا, وہ پاورٹی ہے. جو ہمارے ملک میں کہا یہ جاتا ہے کہ غریب بچے زیادہ پیدا کرتا ہے, یہ ایک نوشن ہے, ٹرینڈ ہے, ٹھیک ہے. اب کیا ہے, وہ اسکول بچوں کو کیوں نہیں بھیجتا, کیونکہ وہ بچہ اس کا, وہ اس کو استعمال کرتا ہے انکم کے لیے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹے چھوٹے بچے کوئی چیز لے کے بیچ رہے ہیں یا کسی ورک شاپ پہ ہیں, وہ اس کو ڈال دیتا ہے جہاں سے اس کو انکم آئے. جبکہ اسکول بھیجنے سے آبویسلی 5 سال تک پرائمری اسکول میں جب وہ پڑھے گا, 5 سال تک تو اسکول وہ انکم تو اس کو آئے گی نہیں, اور جو انکم اس بچے نے کما کے لانی ہے وہ بھی کٹ ہو جائے گی. تو پاورٹی جو ہے نا یہاں, وہ بہت مین ایلیمنٹ ہے جو بچے اسکول نہیں جاتے. پھر ہمارے ملک میں کافی جگہوں پہ ابھی تک یہ نوشن ہے فیمیل ایجوکیشن, ہماری لڑکیاں جو ہیں وہ زیادہ تر اسکولوں سے باہر ہیں, لڑکے بھی باہر ہیں لیکن ان میں زیادہ ریشو لڑکیوں کی ہے, کہ لوگ اپنی بیٹیوں کو ابھی بھی آج اس صدی میں بیٹھ کے بھی لوگ اپنی بیٹیوں کو اسکول نہیں بھیجتے یا پڑھانا پسند نہیں کرتے. تو یہ چیزیں ابھی بھی ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہیں, جن کی وجہ سے ہمارا انرولمنٹ ریٹ ابھی بھی اتنا نیچے ہے. یہ جو آپ نے بات کی کہ لوگ بچیوں کو کم بھیجتے ہیں اور لڑکے زیادہ ہیں, تو آپ کچھ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتی ہیں کہ کتنا بڑا ڈفرینس ہے لڑکوں کی انرولمنٹ میں اور بچیوں کی انرولمنٹ میں؟ دیکھیں, ہمارے جو 49% جو بچیاں ہیں نا, پاپولیشن جو گرلز کی ہے, وہ ابھی تک آؤٹ آف اسکول ہے. اس کے کمپیریٹلی 40% بوائز ہیں, جبکہ 49% ان میں فیمیلز ہیں. تو اس لیے یہ ڈفرینس آپ کو کافی نظر آ رہا ہے. پھر یہاں بات یہ ہے کہ پرائمری تک پھر بھی انرولمنٹ ریٹ بہتر ہے, لیکن جس طرح ایلیمنٹری میں جاتے ہیں, سیکنڈری میں جاتے ہیں, تو ڈراپ آؤٹ ریٹ زیادہ سے زیادہ ہوتا چلا جاتا ہے, جو کہ ہائر ایجوکیشن میں آپ کو پتا ہے 1% ہماری پاپولیشن ہائر ایجوکیشن میں جاتی ہے. تو آپ نے تعلیم کے حوالے سے بتایا کہ میل فیمیل انرولمنٹ میں اتنا بڑا ڈفرینس ہے, اس کے علاوہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا پاکستان میں بچیوں کو, خواتین کو, ویمن ان جنرل, تعلیم کے علاوہ بھی مزید کسی قسم کے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ تعلیم کے علاوہ بھی بہت سے مسائل ہیں. سب سے پہلے تو آزادی رائے, عورت کو حق ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. فائنینشیل کنٹریبیوشن کا, ٹھیک ہے, فائنینشیل کنٹریبیوشن اٹ مینس کہ وہ ڈپینڈنٹ ہے, وہ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. اس کو دیکھیں, یہ بات یہ نہیں ہے کہ صرف تعلیم, یہاں سے بات شروع ہوتی ہے. جب آپ نے اس کو تعلیم نہیں لینے دی, اس کو موقع ہی نہیں دیا کہ وہ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہو, تو وہ ساری زندگی ڈپینڈنٹ ہی رہتی ہے. اور پھر جب وہ ڈپینڈنٹ رہتی ہے تو اس کے ساتھ ڈپینڈنٹ والا سلوک بھی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ویمن ابیوز بہت زیادہ ہے, یہ تو ڈاکیومنٹس کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہی, آپ کو روز آپ ٹی وی پہ بھی دیکھتے ہیں کہ وائلنس ہے, عورتوں کے اگینسٹ وائلنس ہے. ان کو حق نہیں ہے اپنی بات کہنے کا, اور یہ چھوٹی سی بات نہیں ہے کہ صرف تعلیم نہیں ہے, یہ ساری بات یہیں سے شروع ہوتی ہے. تعلیم ہی یہ شعور, جب ہم نے شعور کی بات کی نا, تو جب آپ نے اس کو شعور لینے ہی نہیں دیا, اس کو اپنے رائٹس کا پتہ ہی نہیں ہے, تو اس عورت کا مسئلہ یہ ہے ہمارے ملک میں فیمیل کے, اس کو اپنے رائٹس کا پتہ ہی نہیں ہے, جبکہ کانسٹیٹیوشن اس کو رائٹس دیتا ہے, لیکن جب اس کو تعلیم ہی نہیں دی گئی تو اس کو کیسے پتہ چلے گا کہ اس کو کانسٹیٹیوشن میں کون سا رائٹ ہے؟ اور پھر کانسٹیٹیوشن کا رائٹ دے دینا ایک ڈاکیومنٹ ہے, اس رائٹ کا اس کو اپنے گھر میں احساس ہونا وہ سب سے زیادہ چیز ہے جس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ ویمن کے ساتھ ہمارے معاشرے میں کیا کیا ہو رہا ہے, کس طرح پراپرٹی پہ کیا ہوتا ہے, آپ مذہب کے نام پہ کیا ہوتا ہے, کلچر کے نام پہ کیا ہوتا ہے, عزت کے نام پہ کیا ہوتا ہے, یہ سب چیزیں ہمیں معلوم ہیں. مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر ہم واپس اپنی پچھلی گفتگو میں دیکھیں تو
کیونکہ تعلیم مردوں میں بھی کم ہے, ٹھیک ہے, تو یہ شعور ان کو بھی نہیں آیا اور عورت کو خود بھی نہیں آیا, تو دونوں طرف سے یہ اس شعور کی کمی رہی کہ عورت بھی معاشرے کا اتنا ہی برابر حصہ ہے اور اس کو اسی طرح کی پروٹیکشن دی جائے. ابھی جو ریسنٹ ہم رپورٹس دیکھتے ہیں اس میں پاکستان کے اسٹیٹسٹکس یہ بتا رہے ہیں کہ یہ خواتین کے لیے ان نے کہا کہ یہ بالکل پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ نہیں ہے. ایسا کیوں تصور سامنے آتا ہے؟ اس میں میجر ایلیمنٹس کیا نظر آتے ہیں؟ دیکھیں, جس طرح خواتین کے لیے پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ نہیں ہے, پروٹیکٹڈ انوائرمنٹ ہوتی کیا ہے؟ جہاں آپ کو احساس ہو تحفظ کا, ٹھیک ہے, آپ کے جو وائلنس ہے جب وہ اتنی معاشرے میں زیادہ ہوگی اور ایک جینڈر جس کو کمزور سمجھا جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو جب اس کو کمزور سمجھا جائے گا تو کمزور کے اوپر تو ہر کوئی غالب ہونے کی کوشش کرتا ہے, تو پھر وہ پروٹیکٹڈ کیسے فیل کرے گی؟ ٹھیک ہے, دیکھیں اب ہمارے معاشرے میں یہ نہیں کہوں گی کہ ہر چیز نگیٹو ہے. اگر باپ بیٹی کو پروٹیکٹ کرتا ہے تو ایک بڑا پازیٹیو سا جیسچر ہے, لیکن اس بیٹی کو اسی باپ کا فرض ہے کہ اس کو انڈیپینڈنٹ کرے کہ جب وہ باپ نہ رہے تو وہ بیٹی اپنی زندگی ایک اپنے حقوق کے ساتھ گزارنے کے قابل ہو جائے. تو وہ بھی اسی باپ کا فرض ہے جس نے اس کو پروٹیکشن دی ہوئی ہے, اسی بھائی کا فرض ہے جس نے اس کو پروٹیکشن دی ہوئی ہے کہ وہ اس کے اندر یہ ابلٹی بھی پیدا کرے, اس کو یہ مواقع فراہم کرے کہ وہ ایک انڈیپینڈنٹ شخص کی طرح اپنی زندگی گزار سکے. آپ نے کانسٹیٹیوشن کا ذکر کیا, آپ بتائیں گی کہ کانسٹیٹیوشن میں وہ کون سی کلاز ہیں یا وہ کون سے آرٹیکلز ہیں جو عورت کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتے ہیں؟ جی, ہمارا آرٹیکل 25(1) ہے, declares all citizens to be equal before law and entitled to equal protection of law. یعنی کہ یہ 25(1) جو ہے یہ ہر سٹیزن کو برابر گردانتا ہے اور لا میں ہر سٹیزن کا ہر لا جو ہے وہ ہر سٹیزن کو ایکولی پروٹیکٹ کرے گا. تو یعنی کہ مرد اور عورت کے ایکول رائٹس ہیں. آپ کا لا اس میں قطعی ڈسکریمنیشن نہیں کرتا, اس میں تفریق نہیں کرتا, یہ ہم ہیں جو اس کو غلط طریقے سے پورٹری کرتے ہیں. اس کے بعد آرٹیکل 25(2) ہے, اسٹیٹس دیٹ دیئر شیل بی نو ڈسکریمنیشن آن دا بیسس آف سیکس الون, یعنی کہ کوئی تفریق نہیں ہوگی مرد اور عورت میں ان کی جنس کی بنا پر. ٹھیک ہے, تو جنس کی بنا پہ کوئی تفریق نہیں. آرٹیکل 25(3) کہتا ہے الاؤز دا اسٹیٹ ٹو کریٹ اسپیشل لاز اینڈ رولس فار اسپیسیفک ایشوز فیسنگ ویمن اینڈ چلڈرن وچ آر بینگ اگنورڈ. 25(3) کہتا ہے کہ عورت اور بچوں کے لیے اسپیشل لاز بنیں گے جو کہ ان کے حقوق کا تحفظ کریں گے, جو کہ ویسے اگنور کیے جاتے ہیں. جب ان کو ہم ایکول لیں گے تو وہ چیزیں اگنور ہو جاتی ہیں. تو 25(3) کہتا ہے کہ بچوں کے لیے اور خواتین کے لیے ایسے لاز بنائے جائیں گے جو ان کے حقوق کو اسپیشل پروٹیکٹ کریں گے. جس طرح ابھی ہم نے ویمن پروٹیکشن ایکٹ دیکھا جو اسپیسیفکلی اس کو ایڈریس کرتا ہے کہ خواتین کی حفاظت کیسے کی جائے. بالکل, یہ 25(3) آپ کے کانسٹیٹیوشن میں ہے. اچھا, یہ تمام مسائل بھی ہم نے دیکھے, دوسری طرف ہم نے قانون کیسے پروٹیکشن دیتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ان تمام مشکلات سے ہوتے ہوئے پاکستانی خواتین کسی طرح سے کچھ کم کنٹریبیوٹ کرتی ہیں معاشرے میں یا نہیں کر پاتی یا کر پاتی ہیں؟ میرے خیال سے ہر طرح کی, آپ کی تینوں باتیں نا, نہیں کر پاتی, کر پاتی ہیں, تو ہر طرح کی خواتین موجود ہیں ہمارے معاشرے میں. وہ خواتین بھی ہیں جو بہت زیادہ ایکسیل کرتی ہیں, وہ خواتین بھی ہیں جو انڈر پریشر ہیں جو نہیں کر پاتی, اور بہت سی خواتین جو ہیں وہ ایز اے ہاؤس وائف ہوتے ہوئے بھی بہت بڑے بڑے کام کرتی ہیں. دیکھیں, عورت جو ہے وہ ماں بھی ہے, وہ بہن بھی ہے, وہ بیٹی بھی ہے. اگر ایک ماں گھر میں رہ کے اپنے بچوں کی پرورش اچھی کرتی ہے, اپنے گھر کا اچھی طرح سے خیال رکھتی ہے, اپنے گھر کے ارننگ ممبرز کو فسیلیٹیٹ کرتی ہے, تو وہ اس کی کنٹریبیوشن ہے. اس کو ہم ہاؤس وائف کی کنٹریبیوشن کو ہمیشہ نگلیکٹ کرتے ہیں, جبکہ اس کی بہت بڑی کنٹریبیوشن جو پڑھ لکھ جاتی ہیں, جو اکنامک فائنینشلی اسٹیبل ہو جاتی ہیں, وہ اپنی طرح سے اکنامک ڈیولپمنٹ میں کنٹریبیوٹ کر رہی ہوتی ہیں. اور جو ہماری خواتین جو بے شک مانیٹری گینز کے لیے نہیں, جس طرح آپ ہمارے گاؤں میں دیکھیں ہماری خواتین کھیتوں میں کام کرتی ہیں, کٹائی میں کام کرتی ہیں, ان کا بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہوتا ہے ہماری ایگریگیرین ایریاز جو ہیں وہاں جو خواتین کام کرتی ہیں, ایکٹیو رول پلے کرتی ہیں مردوں کے شانہ بشانہ. اور ہم کھیت میں ہمیشہ کسان کا نام لیتے ہیں, اس کے ساتھ جو اس کا فیمیل پارٹنر ہے اس کا ہم نے کبھی ذکر نہیں کیا. تو یہ کیا ہے, انسنگ اسٹوریز ہیں ہماری, انٹولڈ ہیروز ہیں. تو خواتین جہاں بھی ہیں وہ اپنا پارٹ ضرور پلے کریں گے, انسگنیفیکینٹ نہیں ہیں وہ. تو ہر جگہ خواتین اپنے, اور ابھی اگر ہم ریسنٹ اپنے ٹرینڈز دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ کوئی بھی پروفیشن ایسا باقی نہیں رہا, چاہے وہ میڈیسن ہے, چاہے وہ ایجوکیشن ہے, پھر ایون یہاں تک کہ ہم نے دیکھا کہ پولیس فورس میں بھی خواتین آ رہی ہیں, پائلٹ بن رہی ہیں. سو مجھے یہ لگتا ہے کہ
پاکستانی خواتین نے تمام مسائل کے ہوتے ہوئے فیسلٹیز کی اپرچونیٹیز کی کمی کے باوجود ایک معاشرتی رویے کے باوجود اپنے آپ کو منوایا ہے بالکل اور تقریباً ہر فیلڈ کے اندر گئی ہیں. آپ کے خیال میں کسی بھی معاشرے میں جب ہم کہتے ہیں کہ جنرلی بھی تعلیم کے مسائل پائے جا رہے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسپیسیفکلی فیمیلز کے لیے زیادہ مسائل پائے جا رہے ہیں, آپ کے خیال میں معاشرے میں جو لوکل کمیونٹیز ہیں, جب ہم پاکستان کے کسی بھی علاقے کو ذہن میں رکھ کے سوچیں, بڑے شہروں کو نہیں چھوٹے شہروں کو بھی ذہن میں رکھ کے سوچیں, تو کیا لوگ اپنی مدد آپ کے تحت ان مسائل پہ کچھ حد تک قابو پا سکتے ہیں, یا وہ کون سے ایلیمنٹس ہوں گے کمیونٹی کے جو ان کو ہیلپ آؤٹ کر سکیں؟ دیکھیں, جس طرح ہم بات کرتے ہیں نا لوکل گورنمنٹ کی, تو اس کا بہت اسٹرانگ امپیکٹ ہے لوکل گورنمنٹ کا اپنے ایریے پہ, رول بہت اسٹرانگ ہے. دیکھیں, جب آپ ایک کمیونٹی کی بات کرتے ہیں, چھوٹی کمیونٹی ہو یا بڑی کمیونٹی ہو, لوگ آپس میں ایک دوسرے کو جانتے ہیں, لوگ ایک دوسرے کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اگر ہم اسی طرح کمیونٹی بیس پہ کام کریں تو آپ نے ایسی جگہیں بھی دیکھی ہوں گی جہاں کہ کمیونٹی نے اسکول بنائے ہیں. رائٹ, اسکول دور تھا, کمیونٹی نے خود مخیر حضرات نے وہاں اسکول بنوا دیا اور وہاں کے بچے وہاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تو یہاں کمیونٹی کا بہت بڑا رول ہے. اگر اتنا بڑا کنٹریبیوشن نہیں کر سکتے, اسکول نہیں بنوا سکتے, تو ایٹ لیسٹ مانیٹرنگ کر سکتے ہیں. کمیونٹی کے لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اسکول کیسا کام کر رہا ہے, کیا وہاں انرولمنٹ ہے, بچے اسکول جاتے ہیں, تعلیم کیسی دی جا رہی ہے. تو وہ ایک لوکل کمیونٹی کی جو مانیٹرنگ ہوتی ہے نا, وہ بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے, کیونکہ بچے بھی وہیں سے جا رہے ہیں تو فیڈ بیک بڑا اچھا ان کو مل رہا ہوتا ہے, ٹیچرز بھی اسی کمیونٹی سے ہوتی ہیں, تو وہ ان کی کافی سے ہو جاتی ہے. تو اس لیے ہم اگر کمیونٹی لیول پہ کام کرنا شروع کریں تو نیچے سے بہت بہتری آنا شروع ہو جائے گی. تو یہ بہت اہم ہے کمیونٹی کا رول. ابھی ریسنٹلی مجھے دو تین باتوں کا پتہ چلا. پنجاب کے ایک ڈسٹرکٹ میں اور سندھ کے ایک ڈسٹرکٹ میں, سندھ کے ایک ڈسٹرکٹ میں ایک انڈسٹریلسٹ ہیں جنہوں نے باقاعدہ اسکول اڈاپٹ کرنے شروع کیا. اوکے. اور انہوں نے ان اسکولوں کے بجٹ میں کنٹریبیوٹ کرنا شروع کیا, اور یہ جو نان سیلری بجٹ گورنمنٹ کی طرف سے آتا ہے اس میں انہوں نے خود سے کنٹریبیوشن شروع کیا تاکہ اسکول کی فزیکل فیسیلٹیز میں اور اس طرح کی چیزوں میں ہیلپ ہو. پنجاب میں ایک لینڈ لارڈ ہیں, وہاں پر زمیندار ہیں, جنہوں نے بسز چلائیں صرف فیمیل پاپولیشن کو اسکولز اور کالجز لے کے جانے کے لیے. تو یہ وہ لوکل سٹوریز ہیں اور لوکل کمیونٹی کی چیزیں ہیں جس کو ہم دیکھتے ہیں تو ہم بڑا انکریجڈ بھی فیل کرتے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ لوگ کسی بھی علاقے میں رہتے ہوں, وہ اگر کلیکٹیولی کچھ ایفرٹس کریں, اور آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کی کہ ضروری نہیں ہے کہ مانیٹری بینیفٹ ہو, اگر آپ ایک سوشل رسپانسبلٹی دکھائیں گے تو وہ بھی بہت بڑا رول ہوگا. آپ پروگرام کے اختتام پہ کیا میجر انیشیٹیوز یا کیا میجر میسیجز دینا چاہیں گی لوکل کمیونٹیز کو اور ان لوگوں کو جو کہیں پر بھی موجود ہیں, شعور رکھتے ہیں کہ تعلیم ضروری ہے, وہ کیا کر سکتے ہیں, کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, ہر انسان اپنا چھوٹا سا رول ادا کر سکتا ہے. اگر آپ کے ایریے میں ایک اسکول ہے جہاں ٹیچرز کا فقدان ہے, تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کمیونٹی میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جو اس ڈفرینٹ گریڈس کو پڑھا سکتے ہیں, وہ لوگ خود والنٹریلی جا کے ایز اے والنٹیئر ٹیچر کر لیں. اگر اسکول میں کوئی فزیکل, جس طرح ابھی آپ نے کہا کہ لوگ فائنینشیل اسسٹنس دے رہے ہیں, اگر آپ فائنینشیل اسسٹنس بہت بڑی اماؤنٹ میں نہیں دے سکتے, چھوٹی چھوٹی چیزیں, اگر اسکول میں بلیک بورڈ نہیں ہے تو آپ ایک بلیک بورڈ لا کے لگوا سکتے ہیں, چاک, ڈسٹر, یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں جو کہ کمیونٹی لیول پہ, آپ کے پاس اتنا مالدار ہونا اس کے لیے ضروری ہے, لیکن اویئرنیس کا ہونا, تعلیم کی اہمیت کا اگر آپ کو احساس ہے نا, تو آپ جا کے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آپ وہاں کنٹریبیوٹ کر کے, تو ایک دیکھیں کلیکٹیو ایفرٹ, اگر ہر انسان, اگر ہم ایک انسان پہ ساری ذمہ داری ڈال دیں تو اس کو بوجھ لگے گا, جب سب ذمہ داری بانٹ لیں تو کام سہل اور آسان ہو جاتا ہے. تو کمیونٹی, اور پھر کیا ہے, یہ اسکول اسی کمیونٹی کو واپس دے رہا ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں اگر ہم سیلفش ہو کے بھی کریں نا کہ یہ ہمارا ہے, تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. وہ آپ اس اسکول میں جو بچہ تعلیم پائے گا وہ آپ ہی کی کمیونٹی کا ہے, اور اس نے گیو بیک آپ کی ہی کمیونٹی کو کرنا ہے, تو یہ ون ون سچویشن ہے, اس میں لاس کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. تو کمیونٹیز کا بہت بڑا رول ہے, اور اگر اسی طرح سوسائٹی میں کمیونٹیز ہی, کمیونٹی لیول پہ ہی یہ کام ہونا شروع ہو جائیں, تو آپ سوچیں کہ سوسائٹی کتنی ڈیولپڈ ہو جائے گی. اور پھر ہم, جو ہمارا ایک رویہ بن چکا ہے کہ گورنمنٹ اسکول میں اچھی تعلیم نہیں ہے, گورنمنٹ یہ نہیں کرتی, تو ہم کم از کم انگلی اٹھانا بند کر دیں گے, اور ہم یہ کہیں گے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں, گورنمنٹ نے جو دے دیا وہ دے دیا, اب ہم نے کیا کرنا ہے. تو یہ کام ہم لوکل لیول پہ کر سکتے ہیں.
ठीक है, जिस तरह हमारी बच्चियां हैं कई दफ़ा गांव में होता है कि हमने उनको जॉब नहीं करने देनी, बेशक हमने पढ़ा लिया उसको, तालीम आ गई, शऊर आ गई, वो बच्ची लड़कियों के स्कूल में जाके बच्चियों को पढ़ाना शुरू कर दे तो ये भी बहुत बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है। थैंक यू सो मच। मेरा ख्याल है कि हम अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम इस तरह से करते हैं कि पाकिस्तान जैसे मुआशरे में जहाँ तालीम की वैसे ही कमी पाई जा रही है, ख्वाह वो लड़के हों या लड़कियाँ हों, बहुत इम्पॉर्टेंट रोल है लोकल कम्युनिटीज़ का, लोकल इदारों का। कोई भी ऐसा ग्रुप, कोई भी ऐसे ग्रुप्स जो बने हुए हैं किसी भी सोशल वेलफेयर के लिए, उनका, इन तमाम लोगों का बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल है। एक तो ये कि जनरली एजुकेशन प्रोवाइड करने में और लोगों को मोटिवेट करने में कि वो अपने बच्चों को स्कूल्स में और एजुकेशन के प्रोसेस में डालें। दूसरा स्पेसिफिकली फीमेल पॉपुलेशन के लिए एक सोर्स बने कि आप उनको प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करेंगे, आप उनके बेसिक ह्यूमन राइट्स उन तक पहुंचाएंगे, उनको इंश्योर करेंगे कि वो प्रैक्टिस हो रहे हों। और तीसरी सबसे अहम बात ये है कि ख्वाह लड़का हो या लड़की हो, आप ये इंश्योर करेंगे कि आपकी कम्युनिटी का एक एक्टिव हिस्सा बने, आपकी कम्युनिटी का एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न बने। ऐसा ना हो कि दोनों में से कोई भी पीछे रह जाए और एट द एंड ऑफ द डे हम ये देखें कि सोसाइटी सफ़र कर रही है। थैंक यू सो मच डॉक्टर सिद्रा फॉर बीइंग विद अस। और इसके साथ ही हम आप लोगों से भी इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।